ٹکڑے کرا دیا، یہ ان کا بیٹا ہے۔ مولانا غازی عبدالرشید غازی صاحب ایک منٹ کیمرہ سائڈ کریں سر، غازی تیری جرت کو، غازی تیری جرت کو، شہدائے لال مسجد، شہدائے ناموس صحابہ، شہدائے وزیرستان، شہدائے باجوڑ، شہدائے افغانستان، شہدائے لال مسجد، غازی تیرے خون سے انقلاب آئے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ شکبیر، نعرہ زندہ ہے غازی۔